مدینہ اللہ کا مہمان اور اللہ آپ کو چن لے اس کی مہمان نوازی کے لیے، میں نہیں سمجھتا اس سے بڑا کوئی صدقہ یا اس سے بڑا کوئی انفاق یا اس سے بڑی کوئی نیکی ہے۔ ایک حدیث شریف ہے میں آپ کو سنا دیتا ہوں، آپ اگر اپنے بیٹوں کا رشتہ کریں، بیٹیوں کا رشتہ کریں، یہ خوبی ضرور دیکھا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک صحیح حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں لا خیر من لا یضیف، جو بندہ دل کی خوشی سے مہمان نوازی نہیں نہ کرتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس بندے میں خیر نہیں ہو سکتی۔ ان الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى لنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كان۔ ذی وقار سامعین حضرات، میں شکر گزار ہوں گرامی قدر داعیت و شیخی الحبیب مظفر حفظہ اللہ تعالی کا کہ جن کی دعوت پر اللہ تبارک و تعالی نے اس پاک سرزمین اور اس پاکیزہ شہر میں آپ کے روشن چہروں کی زیارت نصیب۔ تو بلا تاخیر اور بلا تمہید میں اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں، پوری میں امید رکھوں گا کہ انشاءاللہ آپ کی توجہ میری طرف۔ کئی بھائی میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں لیکن ان کے چہرے کہیں آؤ، یہ کوئی طریقہ نہیں، عالم کی طرف دیکھنا چاہیے، توجہ رکھنی چاہیے، یہ آداب میں شامل۔ اور اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کیا کرو کہ اللہ پاک آپ کو اس مجلس میں آنے کا موقع دے۔ یہ آپ کا اللہ پر احسان نہیں ہے، نہ مولا مظفر پر احسان، یہ اللہ کا آپ پر احسان ہے۔ درجنوں نہیں سینکڑوں لوگوں کو علم تھا، ادھر دیکھیں کہ آج درس ہوگا، لیکن وہ نہیں آئے، آپ آئے ہیں۔ تو یقیناً اللہ تعالیٰ کو آپ سے خاص محبت ہے، جو نہیں آتے وہ محروم ہیں، لیکن جو آ کر بھی دلچسپی نہیں نہ ہوتی، دل کی خوشی نہیں ہوتی، اداس اداس پھیکے پھیکے چہرے ان کے، تو وہ نہ آنے والوں سے زیادہ محروم ہوتی۔ تو میں امید رکھوں گا انشاءاللہ بڑی عزت اور محبت اور توجہ کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی باتوں پر غور فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ کے حضور میں دعا کرتا ہوں صدق دل سے آمین کہیں، توجہ سے آمین کہیں۔ یہ قبولیت کا وقت ہے، جمعہ نا اور جمعہ کے بعد کا وقت، اور مدینہ شہر ہے، مسجد نبوی کا پڑوس، اور آپ باوضو ہیں، اور یہ اللہ کا گھر ہے، اور میں ایک اللہ کے دین کا مسافر ہوں، حرمین کا مسافر ہوں، مجھے تو یقین راسخ ہے کہ اللہ دعا کو رد نہیں کرے گا۔ تو سب سے پہلے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے مال، آپ کی جان، اولاد اور زندگی بھر کے اللہ آپ کے تمام معاملات میں برکت فرمائے۔ آپ کے پیچھے جو آپ کے والدین ہیں، اہل و عیال ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی خاص حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ایمان اسلام پر زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ایمان اسلام پر عزت، عظمت، شہادت اور اللہ تعالیٰ شرف والی آپ کو موت نصیب۔ آج کا درس قرآن پاک انشاءاللہ نہایت مختصر ہوگا، لیکن حد درجہ مفید ہوگا، کام کی باتیں ہوں گی، روشنی کی باتیں ہوں گی، اور انشاءاللہ کافی خیر آپ محسوس کریں۔ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمیں بہت زیادہ شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا ہم پر احسان ہے کہ ہم انسان ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہم کو مسلمان بنایا ہے، کتنے لوگ ہیں جو انسان ہیں لیکن وہ مسلمان ہیں، اللہ اکبر۔ اور پھر سب سے بڑی بات، اللہ پاک نے ہمیں توحید و سنت کا عقیدہ دیا، یہ تین جو احساس ہیں نا جی، اپنے دل میں تر و تازہ رکھا کرے، پھر کوئی دکھ آپ کو نہیں ستائے گا، یہ اتنی بڑی خوشی ہے۔ یہ تین احساس اگر بندے کو ہو جائے نا کہ میں اشرف المخلوقات انسان ہوں، میں مسلمان ہوں، اور میں کتاب و سنت کا ترجمان ہوں، اللہ اکبر کبھی، اس سے بڑی کوئی خوشی اور سعادت۔ لیکن آپ مائنڈ نہ کریں میری بات کو، ہم نے دیکھا ہے کہ بعض انسانوں کو اپنے انسان ہونے پر بھی کوئی خوشی نہیں ہے، بالکل وہ جانوروں والی حرکتیں کرتے ہیں، بیڑیے کی طرح خون خرابہ کرتے ہیں، گدے کی طرح ضدی ہوتے ہیں، چوہے کی طرح شرارتی مزاج ہوتا ہے، ان کو کوئی احساس نہیں ہوتا کہ ہم انسان۔ اور کئی لوگ کلمہ پڑھنے کے باوجود اسلام کے ماتھے پہ ایک بدنما داغ ہوتے ہیں اپنے کالے کرتوتوں کی وجہ۔ شرم آتی ہے کہ جہاں ایمان اسلام ہو وہاں یہ بھی دھندے ہوتے ہیں، واللہ شرم سے گردن جھک جاتی۔ اور پھر تیسری بات یہ ہے کہ ہم حق کے ترجمان ہیں، اللہ وقت انسان بنانے کے بعد، اسلام دینے کے بعد اللہ نے صحیح کتاب و سنت کی ترجمانی کا شرف اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی۔ آپ اس حوالے سے ہمارے فاضل شیخ مولا مظفر حفظہ اللہ کی خدمات دیکھتے رہتے ہیں کہ وہ کیسے ماشاءاللہ لوگوں کو پکڑ پکڑ کر اللہ کی، رسول پاک علیہ السلام کی سنت، اللہ کی توحید کی طرف بلاتے رہتے ہیں، اور پریشانیاں بھی اٹھاتے ہیں۔ تو بہر صورت دعا میں کرتا ہوں، آمین آپ کہیں، پھر انشاءاللہ بات شروع کرتے ہیں، اور آپ کی چند ذمہ داریاں ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں آج کے دن۔ اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کر لیں، اللہ تعالیٰ ہمیں آپ نے انسان بنایا، مسلمان بنایا، حق کا پاسبان اور ترجمان بنایا، اللہ تعالیٰ ان تین عظیم نعمتوں پر ہم سب کو دل و جان سے اللہ اپنی جناب کا شکر ادا کرنے کی توفیق۔ آج کے درس قرآن و حدیث میں جو میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس کی روشنی میں میں نے جو اہل مدینہ ہے نا، ساکنی المدینہ،
جو مدینہ میں رہائش پذیر ہیں ان کی چار ذمہ داریاں بتانی، یہ بہت ضروری ہے. انشاءاللہ پھر آپ کو بڑا لطف آئے گا یہاں رہنے کا اور زندگی میں بڑی برکت ہوگی، رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی. یہ چار ذمہ داریاں اگر تو ماشاءاللہ تبارک اللہ آپ سار انجام دے رہے ہیں تو بڑی اچھی بات، اور اگر کہیں کوئی سمجھتے ہیں کوئی کمی کوتاہی ہے تو آپ اس کا ازالہ کریں. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں ارشاد فرماتے ہیں کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، جو عورت جو مرد ایمان کی حالت میں بھی اچھا عمل کرے گا، صالح عمل کرے گا، فلنحيينه حیاتا طیبا، یہ لام تقید ہے بنون تقید ثقیلہ ہے، اس کا معنی ہے البتہ ضرور ضرور ہم اس کو پاکیزہ زندگی بسر کروائیں گے. ایمان کی حالت میں جو مومن اپنی ذمہ داری کو سمجھ کر نیک اعمال کرے گا بس البتہ ضرور ضرور یہ ہمارا وعدہ ہے ہم اس کو پاکیزہ زندگی بسر کروائیں گے. جنت جانے سے پہلے وہ ہماری جنت کے نشے میں ہوگا، جنت کی خوشبوئیں ہوں گی اس کے ہر سو. پاکیزہ زندگی، جنت کی زندگی بھی طیبہ ہے، وہ مساکنہ طیبہ، توجہ مجھے دیں، جنت کی زندگی بھی طیبہ ہے، پر اللہ فرماتے ہیں جو ایمان کی حالت میں، ایمان کی حالت کیا ہوتی ہے کہ اللہ ہے، وہ دیکھ رہا ہے، وہ سن رہا ہے، وہ جان رہا ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ علیم ہے، اور مر کے مجھے ایک دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے اور لمحے لمحے کا حساب دینا ہے. فرمایا جو اس ایمان کی حالت میں نیک عمل کرتا ہے کہ ایک ذات مجھے دیکھ رہی ہے اور مر کر مجھے اس کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے، فرمایا ہم اس کو جنت والی حیات طیبہ دیں گے، جنت کی زندگی بھی طیبہ ہے، ہم دنیا کی زندگی بھی طیبہ کر دیں گے. لیکن مائنڈ نہ کرنا، کئی لوگوں کی مدینے کی زندگی طیبہ نہیں ہے، الجھے ہوئے ہیں، بکھرے ہوئے ہیں، اداس ہیں، اندر ویرانی ہے، مائنڈ نہ کریں. میں ذرا کھل کے آپ سے باتیں کرنا چاہتا ہوں، آج درد تھوڑا ہے، درد دل زیادہ ہے. میں اکثر بھائیوں کے پاس بیٹھتا ہوں، ویرانہ ہے ان کے اندر. تو فرمایا ہم ان کو بہت اچھی جزا دیں گے جو وہ اعمال کرتے تھے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم کسی کا حق رکھنے والے نہیں ہیں، ہم قدردان ہیں. تمہارا رب شکور ہے، بڑا قدردان ہے. بندوں نے بندے کی کیا قدر کر، مجھے بتاؤ میں آپ کی کیا قدر کروں گا؟ میرے پاس کوئی پیمانہ ہے کہ آپ کے اندر کے اخلاص کو میں ماپ سکوں؟ جب میں آپ کے اندر کے اخلاص کو ماپ ہی نہیں سکتا، چیک ہی نہیں کر سکتا، میرے پاس کوئی تھڑما میٹر ہی نہیں، تو میں آپ کی قدر کیا کروں گا؟ قدریں تو رب کرتا ہے. اور میں کہیں بھول نہ جاؤں، میرا یہ جملہ سونے کے پانی سے لکھ لیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو حیات طیبہ بنا دے تو ذہن بنا لیں، میں نے سب سے اچھا سلوک کرنا ہے، سب سے اعلیٰ نماز پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ میں نے شاباش قیامت والے دن لینی ہے، اور صرف اپنے اللہ سے لینی، کسی مشرف سے شاباش نہیں لینی، کسی کفیل سے شاباش نہیں لینی، کسی چھوٹے بڑے وزیر سے شاباش نہیں دینی. وہ دے دے تو اس کا ظرف ہے، اگر وہ نہ دے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کا حق مر گیا، آپ کا حق سیف ہو گیا، اوپر وہ آپ کو جزا دے گا. یقین مانے میں ایسے بزرگوں کو جانتا ہوں جو اللہ کی زمین پر اس جذبے سے جی رہے ہیں کہ ہم نے اللہ سے صلہ لینا ہے. والا نجزینہم، لام تقید نجزینہ، شیخ الفاضل جالس، یہ بھی نون تقید ثقیلہ ہے. آج اللہ فرماتے ہیں ہم ان کو ضرور ضرور صلہ دیں گے، ہم نے صلہ اللہ سے لینا، بندوں سے صلہ نہیں لینا. شاید یہ پروگرام یوٹیوب پہ بھی چلا جائے، اگر کوئی خاتون بھی میری بات سن رہی ہو تو خاتون خانہ، ہماری خواتین کے جھگڑے ہی ہوتے ہیں، جی میں اتنے کام کرتی ہوں، اتنی صفائی کرتی ہوں، مجھے کوئی صلہ ہی نہیں ملتا، مجھے کوئی پروٹوکول نہیں ملتا. بھئی ہم جتنے اچھے اعمال کرتے ہیں، کسی کے کام آتے ہیں، ہم نے صلہ اللہ سے لینا ہے، جزا اللہ تعالیٰ دیتا ہے، قدردانی اللہ تعالیٰ کرتا ہے. تو آئیے میں بڑے ہی اختصار کے ساتھ، آپ بھائی جو ساکنی المدینہ ہیں، مقیمی المدینہ ہیں، ان کے پاس اقامہ ہے، یہاں رہتے ہیں، ان کی میں چار ذمہ داریاں بتا دیتا ہوں، اس سے انشاءاللہ آپ ایمان کی مٹھاس بھی پائیں گے. کان کھولیں ذرا، یہ چار ذمہ داریاں اگر آپ ادا کریں گے نا جی، ایمان کی مٹھاس بھی ملے گی، برکت والا رزق ملے گا. ان چکروں میں نہیں پڑنا چاہیے کہ میری 10,000 ریال سیلری ہوگی تو تب بھی مجھے کوئی سکون ملے گا، نہیں، میرا اللہ 100 ریال میں بھی برکت ڈالنے پر پوری قدرت رکھتا ہے. الہاکم التکاثر، انہی چکروں نے بیڑا غرق کر دیا ہے کہ 12,000 ریال سے 15,000 کیسے ہوگا، 15 سے 20 کیسے ہوگا. جو ان چکروں میں رہتے ہیں وہ ان چکروں میں ہی رہتے ہیں، کوئی نعمت ان کو خوشی نہیں دیتی، تکاثر نے غافل کر دیا لوگوں کو، نمازیں گئیں. مجھے آپ بتائیں، اللہ تعالیٰ شیخ محترم کو جزائے خیر دے. یہاں پر اردو دان طبقہ کے لیے جمعے کے بعد درس کا اہتمام کرنا یہ چھوٹی محنت ہے، لوگ نہیں آتے. وما قدر اللہ حق کا قدر ہی، انہوں نے اللہ کے دین کو عزت نہیں دی. جالیات یا حیات الامر والے جو ہیں یا جو بھی اہتمام کرنے والے ہیں، ان کی دعوت پہ لبیک نہیں کہا تو یہ محرومی کا سامان انہوں نے اکٹھا کیا ہے. تو ایک تو اللہ تعالیٰ جی انشاءاللہ آپ کو ایمان کی مٹھاس دے گا، برکت والے اللہ ریال دے گا اگر آپ یہ چار ذمہ داریاں ادا کریں گے. تو انشاءاللہ
آپ کی آخرت بھی بنے گی، نسلوں میں اللہ خیر منتقل کر دے گا۔ یہاں کا جینا کوئی مذاق نہیں ہے، یہ کوئی لکھنؤ اور بمبئی کا جینا نہیں ہے، فیصل آباد لاہور کراچی کا جینا نہیں ہے، مدینہ شریف میں جینا۔ سبب کوئی بھی ہو، چاہے آپ دعوت کے لیے یہاں رکے ہیں، چاہے آپ معیشت کے لیے کمانے کے لیے یہاں رکے ہیں، یہ بڑا حساس معاملہ ہے۔ تو آئیے میں بڑے ہی اختصار سے سب سے پہلی بات آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، اور یہ عمل صالح ہے، ذمہ داری بھی ہے اور عمل صالح ہے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ اہل مدینہ کی سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے، جو یہاں معاش کے لیے آئے ہیں یا کسی بھی مقصد کے لیے یہاں ٹھہرے ہیں، کہ وہ زیادہ سے زیادہ مسجد نبوی میں حاضری دیں اور کوشش کر کے زیادہ سے زیادہ وقت مسجد نبوی میں گزارے۔ یقین مانے، یقین مانے، ایسے ایسے محروم لوگ بھی مدینے میں ہیں جو کئی کئی مہینے جمعہ تک نہیں پڑھتے۔ نمازیں پڑھنا تو بہت دور کی بات ہے، خطبے میں حاضر نہیں ہوتے، کتنی بڑی یہ محرومی ہے۔ اب بھائی یہاں صرف دنیا کی تجارت نہ کرے، تجار الاخرہ بنے، اور یہاں اصل کمائی مسجد نبوی کی نمازیں ہیں، یہاں اصل کمائی مسجد نبوی میں بیٹھ کے کم از کم کو 7 دنوں میں تو ایک دفعہ قرآن شریف مکمل کرے نا، اندر جھانکے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، اندر جھانکے اور مجھے بتائیں کہ مسجد نبوی میں بیٹھے ایک پارے کی تلاوت کیے کتنے ہفتے گزر گئے ہیں، مسجد نبوی میں ایک گھنٹے کا سجدہ کیے ہوئے کتنے مہینے گزر گئے ہیں۔ اگر آپ میں سے کوئی بھائی 10 سال سے یہاں مقیم ہے، 5 سال سے یہاں مقیم ہے، میں ایک چھوٹا سا سوال کرتا ہوں، میرا درد دل سمجھیں، کیا آپ کے پاس کو مسجد نبوی میں ایک قیام بھی ایسا ہے جو آپ نے 7.5 گھنٹے کا کیا ہو، کو جس میں آپ نے 100 دفعہ آیت الکرسی پڑھی ہو، کو آپ نے کو 1000 دفعہ قل ھو اللہ پڑھی ہو، کو بار بار موعظتین پڑھی ہو، کو ایک بھی رکعت آپ کے پاس ہے جو آپ نے کو گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لگا کے پڑھی ہو؟ رفع الیدین سنت ہے، ود الیدین علی الصدر سنت ہے، آمین بالجہر سنت ہے، پاؤں سے پاؤں ملانا سنت ہے۔ شیخ مکرم سے پوچھیں، نفل نماز میں قیام کو لمبا رکھنا اور ایک آیت کو مرارن و تکرارن و استمرارن بار بار پڑھنا، کیا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیاب سنت نہیں ہے؟ تو میرے پیارے بھائیو، جس طرح ایک ڈیوٹی کا بھوت بندے کے ذہن پہ سوار ہوتا ہے نا، اوہ 5 منٹ اوپر ہو گئے، 10 منٹ، او بھائی اس سے زیادہ یہ فکر لاحق کرو، یار آج سارا دن گزر گیا، ایک نماز میں نہیں پڑھ سکا، یار 3 دن گزر گئے، ہفتہ گزر گیا، 15 دن گزر گئے۔ تو جو اہل مدینہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اہل مدینہ میں سے صرف وہ شخص کامیاب نہیں ہے جو مہینے کا لاکھوں ریال بنا لیتا ہے، وہ خوش نصیب ہے جو جماعت کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ نمازیں پڑھتا ہے۔ میں آپ کے اہل مدینہ میں سے ایسے ایسے صلحاء، مدنی عرب مشائخ جانتا ہوں جو میرے دوست ہیں اور کتابوں کے مؤلف ہیں، واللہ العظیم بڑھاپے کے باوجود میرے ایک شیخ صاحب دوست ہیں، ابھی خلفائے راشدین کی جو آثار ہیں اسانید سیاح کے ساتھ انہوں نے وہ اکٹھے کیے ہیں، تو ابھی وہ شائع ہوئے ہیں، یقین مانے کم از کم ان کی عمر 70 سال سے اوپر ہے، خود گاڑی چلا کے آتے ہیں اور تقریباً 30-35 سال سے 5 نمازیں مسجد نبوی میں پڑھتے ہیں۔ چلے میں آپ کو یہ نہیں کہتا، گاڑی تو آپ کے پاس ہے، آپ پڑھ سکتے، لیکن کم از کم جاتے جاتے ایک نماز، دوسرے دن ایک نماز، کو آدھا سپارہ سپارہ، کو آدھ گھنٹہ خاموشی سے بیٹھ کر سید المرسلین پر درود شریف پڑھیں، یا الہ العالمین اس پاک ہستی نے میرے تک تیری توحید اور جنت کا رستہ پہنچانے کے لیے بڑے دکھ اٹھائے، میں تو اپنے رسول پاک کو دیکھ بھی نہیں سکتا، یہ تو شرف لے گئے سیدنا ابوبکر، یہ تو شان لے گئے سیدنا عمر، میری خاطر آپ نے بڑے دکھ اٹھائے، یا الہ العالمین میرے نبی پاک کے بھی درجے بلند فرما، میرے نبی پاک کی نسل کے درجے بھی بلند، رج رج کے درود شریف پڑھیں، یار 1000 دفعہ درود شریف پڑھیں۔ تو سب سے پہلی بات یہ آپ کی بھائی، یہ ذمہ داری بھی ہے، یہ سعادت بھی ہے کہ یہاں صرف ریال نہیں، اگر اللہ نے معاش کا بہانہ بنا دیا، جاب کا بہانہ بنا دیا، آپ کو اللہ نے یہاں موقع دے دیا ہے، تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جتنا وقت آپ مسجد نبوی میں گزار سکتے ہیں آپ گزاریں، یہ آپ بہتر سمجھتے ہیں، قبل الفجر، بعد الفجر، قبل الظہر، بعد الظہر، قبیل العصر، قبل المغرب، بعد العشاء، ساعتین، نصف ساعة، ربع ساعة، کتنا آپ وقت دے سکتے ہیں، حسب ما تیسر لدیکم، جو آپ کے لیے آسانی ہے وہ آپ ایسے کریں، لیکن آپ چمٹ جائیں مسجد نبوی کے ساتھ۔ یہ دکھوں کا علاج ہے مسجد نبوی میں بیٹھ کے قرآن شریف پڑھنا، نوافل پڑھنا، درود شریف پڑھنا، یہ دکھوں کا علاج ہے۔ لیکن یقین کریں، میں نے بڑے بڑے غافل اور بڑے بڑے سنگ دل مسلمان مدینے میں دیکھے، یقین کریں
بڑی تکلیف دے یہ بات. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتا ہوں. خیر مسجد نبوی کے فضائل تو بیان کرنے کی ضرورت نہیں، آپ کے علم میں ہے. مدینہ کی فضیلت بیان کرنے کی کو میں نہیں سمجھتا چندہ ضرورت ہے، سب آپ کے علم میں ہے. بس ایک میں نے توجہ دلانی تھی میرے پیارے بھائیو، مسجد مدینہ میں رہ کر مسجد نبوی سے دوری یہ بہت بڑی غفلت ہے. غصہ نہ کرنا یہ مردہ ایمان کی نشانی ہے، کمزور ایمان کی نشانی ہے. تڑپے ہر لمحہ مسجد نبوی کے لیے. احیاناً گاہے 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 شہدائے احد پہ جا کے دعا کریں، مقبرۃ البقیع والوں کے لیے دعا کریں کہ یہ میرے بڑے ہیں، یہ میرے اسلاف ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے میرے تک جنت کا رستہ پہنچایا اور اللہ کی راہ میں اپنی جوانیوں کو لٹایا. اس عمل سے دیکھنا اللہ آپ کی روحانیت کتنی مضبوط کرتے، آپ کی روح کو اللہ کتنا قرار بخشتے. چلیں جی، میں نے پہلی بات اللہ کی رحمت سے مکمل کر لی ہے، تین باتیں انشاءاللہ میں نے مزید کرنی ہے. آج کا یہ جو ہمارا درس ہے نا جی، یہ اہل مدینہ کے لیے خاص ہے، اور وہ لوگ جو آفاقی ہیں یہاں زیارت کے لیے، نماز کے لیے تشریف لاتے ہیں، ان کے لیے بھی انشاءاللہ اس میں خیر ہے. عمومی طور پہ ان کے لیے بھی ہے کہ فوراً نماز پڑھ کے بھاگ نہ جایا کرے ہوٹلوں میں. شیخ محترم میں حیران ہوتا ہوں، کئی لوگوں کو یہی بڑا نشہ ہوتا ہے، مسجد نبوی کا چاہ تھوڑا ہوتا ہے لیکن وہ دارے تقویٰ میں ٹھہرے ہوتے ہیں، ہلٹن میں ٹھہرے ہوتے ہیں، وہ یہ نشہ ان کو زیادہ ہوتا ہے کہ ہم یہاں ٹھہریں. ٹھیک ہے، اللہ نے آپ کو عزت دی ہے، مقام دیا ہے، آپ ایک اچھی جگہ پہ ٹھہرے ہوئے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ ہوٹل سے باہر نکلیں، زیادہ وقت مسجد میں گزاریں، زیادہ وقت وہاں گزاریں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور میں دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ محبت سے آمین کہیے، اللہ تعالیٰ ہمیں مسجد نبوی کی اور محبت نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں زیادہ وقت مسجد نبوی میں اللہ گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے. اب جب میں پاکستان سے آ رہا تھا نا، تو ایک جگہ میں رکا جوس پینے کے لیے، تو وہاں ایک بڑھیا سی عورت تھی، تو میں نے باتوں باتوں میں ان کو بتایا کہ میں مکہ شریف جا رہا ہوں، مدینہ شریف جا رہا ہوں. تو اس کی عمر کافی زیادہ تھی، تو وہ مجھے نا آہ آہ لے کر کہنے لگی، کدی سانو ہی رب کھڑے گا نا، ہم بھی کبھی جائیں گے نا. بلا مبالغہ لاکھوں لوگ ایسے ہیں جن کی عمریں گزر گئی ہیں، ترستے تڑپتے روتے، لیکن ابھی تک ان کو ایک سجدہ مسجد نبوی کا نصیب نہیں ہوا. لوگ کمیٹیاں ڈالتے ہیں. تو میرے پیارے بھائیو، یہ بہت بڑی غفلت ہے، یہاں رہ کر نمازیں نہ پڑھنا. اول اور بالخصوص جو بھائی یہ چاہتے ہیں نا کہ شیخ صاحب آپ کوئی دعا کے حوالے سے بتائیں، تو بعد الاذان و قبل الجماع، یہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے، یہ مسجد نبوی میں گزاریں. اذان کا ٹائم ٹیبل اپنے موبائل پہ رکھیں، اذان سے پانچ منٹ پہلے وضو کر کے تشریف لے آئیں، اور اذان اور جماعت کے درمیان کا جو وقت ہے نا، یہ مسجد نبوی میں سمجھتا ہوں سونے اور چاندی سے زیادہ قیمتی وقت. مانگیں اس وقت، پڑھیں درود، روئیں اللہ کے سامنے. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. اہل مدینہ کی سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے، اور اعمال صالحہ میں سے سب سے بڑا ایک نیک عمل یہ ہے، آپ مسجد نبوی میں زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں، خوشی کی انتہا ہو، اتنا آپ کو چاہ چڑھا ہو کہ آپ سمجھیں کہ اس سے بڑا مجھ پہ اللہ کا فضل ہو ہی نہیں سکتا کہ میں مسجد نبوی میں، خوشی کی انتہا ہو. دوسرا عمل، دوسری ذمہ داری وہ یہ ہے کہ جو مسجد نبوی کے زائرین ہیں، جو معتمرین ہیں، جو یہاں پر تشریف لاتے ہیں، میری طرف دیکھیں، ان کی مہمان نوازی کرنے میں نہ جی نہ چرایا کرو. میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے، وہ کسی حاجی کو، کسی معتمر کو، کسی زائر مسجد نبوی کو چکر دے کر، گیڑا دے کر اور کھانے سے جان چھڑا کر، وہ سمجھتا میں نے بہت بڑا مارکا مار لیا. اور یار، عام مہمان بوئے آ جائے تے اونوں بندہ دل دی خوشی نہ کھوا دے تے اللہ اودے گھر بھاگ لا دیندا ہے، تے جڑا بندہ رب دے پرونیاں دی دل دی خوشی نہ خدمت کردا ہے کہ اللہ اونوں کوئی تھوڑ دے گا. ان کی دل کی خوشی سے خدمت کریں، مہمان نوازی کریں. والضیافت علی قسمین، دل کی خوشی سے ان کی مہمان نوازی کریں. واللہ اگر گو کہ آپ کے پاس ریال تھوڑے ہیں، جو دس ہیں وہ بھی خرچ کر دیں. وَيُوثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وہ جس دو دس ریال ہے اس کا بھی کچھ کھلا دے، اگر وہ بھوکھا ہے تو اس کو کچھ پلا دے، وہ اللہ کا مہمان ہے. یہ بڑے راز کی بات ہے. اگر آپ چاہتے ہیں نا اللہ آپ کی نسل میں امام پیدا کرے، ادھر دیکھو، حافظ پیدا کرے، اللہ آپ کو برکتوں والی روٹی دے، تو یہ جو زائرین ہیں، معتمرین ہیں، حجاج ہیں، جو قابو میں آ جائے، جو میسر ہے اس کی خدمت کرو، بھلے کچھ فرق نہیں پڑے گا، برکت ہوگی، خیر ہوگی، میں الفاظ میں بیان ہی نہیں کر سکتا. اور مہمان نوازی، ایک تو کھانا کھلانا ہے، پانی پلانا ہے، ٹھیک ہے،
کوئی رومال گھڑی وغیرہ لے کے دینا ہے اور اس سے بڑی مہمان نوازی یہ ہے کہ آپ اس کا عقیدہ چیک کریں کیا وہ شرک کی نجاست پہ تو نہیں کھڑا کیا وہ بدعت کی گندگی میں تو نہیں ہے میرا بھائی یہ جو ہندوستان سے آیا ہے یا پاکستان سے آیا ہے دائیں بائیں جہاں سے بھی آیا ہے یہ بھی مہمان نوازی ہے کہ آپ اس کو مہمان نوازی میں ہدایت پیش کریں اور سالے کتاب و سنت کا عقیدہ پیش کریں یہ معقولات اور مشروبات سے زیادہ قیمتی مہمان نوازی ہے تو اس لیے جی اگر آپ کے لیے آسانی ہو آپ کسی زائر کو معتمر کو حاجی کو کندھا دے سکتے ہیں اس کا سہارا بن سکتے ہیں اس کی کوئی رہنمائی کر سکتے ہیں چار قدم چلنا کسی زائر کے لیے حاجی اور معتمر کے لیے ایسے ہی سمجھیں آنکھیں کھولیں ایسے ہی سمجھیں جیسے اللہ کی جنت کی طرف آپ چل رہے ہیں آپ اس کو ہوٹل کی طرف نہیں چھوڑنے جا رہے ہیں بالکل آپ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کی جنت کی طرف جا رہے ہیں تو میں نے بعض بھائیوں کو بڑا تنگ نظر پایا جی مدینے میں بھی اور مکے میں بھی وہ بڑا بوجھ سمجھتے ہیں ٹیلی فون بند کر لیں گے رابطہ نہیں رکھیں گے حالانکہ کچھ نہیں ہوتا یہ اللہ کے مہمان ہیں کئی تو زندگی میں ایک دفعہ آتے ہیں تو آپ کی تو وہ نیکی رقم ہو گئی نا بلکہ کوشش کریں یار یہ کوئی نہ کوئی پانی پی جائے یہ کوئی نہ کوئی لقمہ کھا جائے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا تو یہ بھائی آپ کی ذمہ داری بھی ہے یہ اعمال صالحہ میں سے ادھر دیکھو چوٹی کا عمل ہے اللہ کے مہمان کی مہمان نوازی کرنا پلے باندھ لو مدینہ اللہ کا مہمان اور اللہ آپ کو چن لے اس کی مہمان نوازی کے لیے میں نہیں سمجھتا اس سے بڑا کوئی صدقہ یا اس سے بڑا کوئی انفاق یا اس سے بڑی کوئی نیکی ہے ایک حدیث شریف ہے میں آپ کو سنا دیتا ہوں آپ اگر اپنے بیٹوں کا رشتہ کریں بیٹیوں کا رشتہ کریں یہ خوبی ضرور دیکھا کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک صحیح حدیث ہے آپ فرماتے ہیں لا خیر من لا یضیف جو بندہ دل کی خوشی سے مہمان نوازی نہیں نہ کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس بندے میں خیر نہیں ہو سکتی لا خیر من لا یضیف جو مہمان نواز نہیں ہے اس بندے میں خیر نہیں ہے من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ وہ اپنے مہمان کی عزت کرے یہ تو اللہ کا مہمان ہے اللہ کا مہمان مسجدوں ساری اللہ کی ہیں لیکن بیت اللہ ناقۃ اللہ اس کو ہم کہتے ہیں اضافت تشریفی ضعیف اللہ اللہ کا مہمان تو بہرحال جی یہ بڑی پتے کی بات میں نے آپ سے کی ہے دونوں باتیں اپنی اپنی جگہ پر بڑی اہم ہیں یہ جو ہاں حرمین شریفین میں رہنے والے ہمارے بعض مسلمان بھائی جو ہیں نا بس وہ ہر وقت ریالوں میں ہی گھسے ہوئے ہیں بھائی جاب میں ہی گھسے ہوئے ہیں ان کو کوئی فکر نہیں ہے یہ بیت اللہ ہے یہ مسجد نبوی ہے یہاں بھی کچھ بیٹھنا ہے یہاں بھی کچھ ان حلقات سے کچھ سیکھو یہ بعد العصر جو حلقات ہیں بعد المغرب جو حلقات ہیں یہاں سے کچھ سیکھو کچھ تلفظ اچھا کرو مسجد نبوی میں وقت دیں اور یہاں جو اللہ کے مہمان آتے ہیں موقع ملے تو دل کی خوشی سے خدمت کریں کم از کم دعا تو کریں نا خوش تو ہونا ان کو دیکھ کر ان کا بوجھ تو اٹھائیں نا جو آپ کر سکتے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون جو مسجد نبوی میں حاضری دیتا ہے نمازیں پڑھتا ہے سجدے کرتا ہے قرآن پڑھتا ہے اور رسول اللہ پہ درود شریف پڑھتا ہے آپ کو پتہ ہے کہ عصر کے بعد اگر وہاں بیٹھ کر آپ ناظرہ پڑھتے ہیں مغرب کے بعد ناظرہ پڑھتے ہیں شیخ صاحب سے آپ حوالہ پوچھ لینا میں آپ کو صحیح حدیث سنانے لگا ہوں فرمایا مسجد نبوی میں علم حاصل کرنے والا اللہ کی نظروں میں بالکل ایسے ہے جیسے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا مجاہد جو شان جو مقام فی سبیل اللہ جہاد بھی سیف کرنے والے مجاہد کو ملتا ہے وہی درجہ اس انسان کا ہے جو مسجد نبوی کے حلقہ میں بیٹھ کے حفظ کرتا ہے ناظرہ پڑھتا ہے یا کوئی دین کی بات پڑھتا پڑھتا ہے کمنزلت المجاہد فی سبیل اللہ تو ایک اپنی حاضری رکھیں تعلیم و تعلم کا سلسلہ رکھیں ورنہ کان کھول کے سن لیں آپ بڑے محروم ہیں لاکھوں ریال لے جائیں پاکستان کسی کام کے نہیں ہے وہاں رہنے والے بھوکھے نہیں سوتے آپ سے بہتر کھا کے سوتے ہیں اگر آپ نے یہ شرف حاصل نہیں کیا کچھ سیکھ نہیں سکے کچھ پڑھ نہیں سکے کچھ قیام نہیں کر سکے تو پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکے اور دوسری بات یہ بہت بڑا عمل صالح ہے جی کہ جو اللہ کے مہمان حاجی آتے ہیں انڈیا سے پاکستان سے دائیں بائیں سے آپ ان کو بڑی عزت دیں بڑی عزت دیں ادھر دیکھیں اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ شیخ صاحب آپ کتابیں لکھتے ہیں اور ماشاءاللہ 20-25 سال ہو گئے ہیں آپ کو دین کے ساتھ آپ وابستہ ہیں آج کو راز کی بات ہمیں بتائیں میں آج آپ کو راز کی بات بتا دیتا ہوں یہ جو اللہ کے مہمان یہاں پر آتے ہیں نا ان کو وزیروں سے زیادہ آپ پروٹوکول دیا کریں یعنی وزیروں سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگی کا فقر بھی ختم کر دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگی کے گناہ بھی معاف دنیا دیکھ کے سلوٹ کرنا پیسہ دیکھ کے سلوٹ
کرنا، ریال دے کے سلوٹ کرنا، اور پیسے والوں کو تو سارے ہی سلوٹ کرتے، لیکن جو آپ کے سیدھے سادھے بھائی ہیں جو محتاج ہیں کہ کوئی ان کو توحید کی بات بتائے، سنت کی بات بتائے، کوئی ان کو کھانا کھلائے۔ آئیے اب آپ کو تیسری بات بتاتا ہوں، یہ بڑی قابل توجہ ہے، یہ اہل مدینہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ اس کو سمجھیں گے تو خیر پائیں گے، ورنہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اصل محروم تو وہ ہے جو اس حرم نبوی میں رہ کر بھی محروم ہے، لکھنؤ، بمبئی، فیصل آباد، لاہور، کراچی کا محروم بھی محروم ہوگا، لیکن اصل محروم تو وہ ہے جو اس برکتوں والی دھرتی میں بھی محروم ہے، جو حاضری نہیں دیتا کثرت کے ساتھ وہ محروم ہے، جو اللہ کے مہمان ہیں، معتمرین ہیں، حجاج و بیت اللہ ہیں، زائرین مسجد نبوی ہیں، ان کی خدمت کا جذبہ نہیں رکھتا، وہ محروم ہے۔ تیسری ذمہ داری سن لیں، آپس میں بڑی محبت کیا کریں، شیخ مظفر صاحب حافظہ اللہ، اس طرح کے جو فضلاء ہیں، مشائخ، ان کی دعوت پہ لبیک کہا کریں، آپ جتنے احباب آئے ہیں نا، مزہ یہ ہے کہ اگلے جمعے اس وقت یہاں بیٹھنے کی جگہ نہ ہو، دو دو ساتھی، تین تین ساتھی ساتھ لے کر آئیں، بھائی یہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ آپ سب کی ذمہ داری ہے، نئے ساتھیوں کو لے کے آئیں، جو عمرے پر آئے ہیں ان کو لے کر آئیں، جو آپ کے ساتھ دوسرے عقیدے کے لوگ ہیں ان کو لے کر آئیں، ایک شخص بھی آپ کی وجہ سے ہدایت پا گیا، آپ کی جنت جانے کے لیے یہی کافی ہے۔ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ ڈی گریڈ کیا جاتا ہے، اور ان دروس کے اہتمام کو نا اہمیت نہیں دی جاتی، آپس میں وہ محبت نہیں ہے جو ایک دعوتی بھائیوں میں ہونی چاہیے نا، وہ محبت پتہ نہیں روٹ گئی ہے کہ اٹھ گئی ہے کہ کہیں غائب ہو گئی ہے، یہ آپ نے دیکھنا ہے وہ کہاں چلی گئی ہے۔ آپس میں دل کی خوشی کے ساتھ ایک دوسرے کی ضرورت کو پورا کریں، ایک دوسرے کا قدر کریں، اگر آپ کے پاس اچھی جاب ہے، اچھا ریال ہے، اچھے معاملے ہیں، تو اس کا یہ تو مانا نہیں ہے نا جی کہ آپ دوسرے کو انسان ہی نہ سمجھیں، دوسرے کی ضرورت کو ضرورت ہی نہ سمجھیں، آپس میں بہت زیادہ اخوت اور بھائی چارہ قائم کریں۔ میثاق مدینہ اور یہاں کی جو اخوت ہے، اہل مدینہ، انصار، مہاجرین کا جو بھائی چارہ نا، میری طرف دیکھو، یہ یاد تازہ کر دو، یاد تازہ کر دو، کونوا عباد اللہ اخوانا، آپس میں بھائی بھائی بنو، دعوت کے کاموں میں اگر آپ کو جو اصول و ضوابط حکومت نے آپ کو دیے ہوئے ہیں ان میں رہ کر ان کے مطابق آپ ایک لمحہ بھر کی تاخیر نہ کرے، دیکھنا اللہ آپ کو کتنی برکت والی زندگی دیتا، صحت اور خیر والی زندگی دیتا۔ اس معاملے میں بھی میں نے دیکھا ہے، مکہ میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ بالکل جو ایک جذبہ اور آپس میں رواداری اور ایک دوسرے کا خیال اور ایک دوسرے کی ضرورت کو ضرورت سمجھ کر اس کے کام آنے کا جذبہ، یہ آہستہ آہستہ یہیں سے جب اٹھ گیا ہے تو پھر اہل پاکستان سے کیا گلا ہے، پھر اہل ہند سے کیا گلا ہے میرے پیارے۔ تو آپ ان چیزوں کا بہت خیال رکھیں، اور آپ سمجھتے ہیں روایات تو میرے سامنے درجنوں ہیں، لیکن ایک روایت ہی کافی ہے، کان اللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، فرمایا جو بندہ اپنے دوسرے بھائی کی ضرورت کو پورا کرنے کی کوشش میں رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کی مدد میں رہتے ہیں۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو نصرت الہیہ حاصل ہو تو آپ اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت میں رہیں، آپس میں علاقہ، تعلق، محبت بہت زیادہ مضبوط رکھیں، در گزری اور معافی تلافی رکھیں۔ مجھے بتائیں، اگر یہاں رہ کے بھی ہم نے ایک دوسرے کے بارے میں سینے میں گھٹن رکھنی ہے، ضیق الصدر ہے، نفرت ہے، پانچ پانچ سال کی پرانی بات ہم نے دل میں رکھی ہوئی ہے، رستے جدا کیے ہوئے، مجھے بتائیں اور بدبختی کو سینگ لگے ہوتے ہیں؟ یہاں رہ کے بھی اگر دل میلا اور کالا ہے، یہاں تو ساری دنیا اپنی کالک ختم کرنے کے لیے آتی ہے، جو یہاں رہ کے بھی دل کا کالا ہے، مجھے بتائیں اس کا دل کہاں پالش ہوگا؟ چھوڑو بھائی، غلطی ہو گئی تھی، مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے، شیخ صاحب نے آپ کو کب کہا ہے میں نبی ہوں، اس بھائی نے کب کہا ہے کہ میں رسول معصوم ہوں، کس حاجی صاحب نے آپ کو کہا ہے مجھ سے غلطی نہیں ہوتی؟ ہوتی ہیں غلطیاں، خود العفو، آپس میں درگزری کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں رسول پاک کو، اپنے مومن جو اصحاب ہیں آپ کے، ان کے لیے اپنے پہلو جھکا کے رکھو، اکڑ نہیں ہونی چاہیے ہمارے انداز میں، ہمارے رویے میں، ہمارے پہلو میں، یہ امر ہے، یہ امر ہے، وقفر جناح کا، اپنے پہلو جھکا کے رکھو اپنے بھائیوں کے لیے، عقیدہ توحید و سنت والا بھائی اللہ کی بہت بڑی، یہ آپ کا اصل رشتہ دار ہے، ماں جایا بھی آپ کا رشتہ دار ہے، لیکن اقسم بجلال اللہ، سب سے بڑا رشتہ یہ اللہ کے دین کا رشتہ ہے، اس کو اگنور نہ کرو۔ اگر میں نے اسلاف کے اقوال پڑھنے شروع کر دیے تو مجھے بڑا وقت چاہیے، نعمت ہے مومن بھائی، ہم عقیدہ بھائی، ہر دوسرا بندہ تو شرک میں ہے، بدعت میں ہے، اور ہمیں آپس کے زیق نے، انقباض نے، تنگی نے، قدورتوں نے ختم کر کے رکھ دیا ہے۔ تو یہ بہت بڑا عمل صالح ہے جی، آپس میں محبت کو فروغ دینا، اور باہم آپس میں مل کر جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دعوتی حوالے سے ایک موقع دیا ہے، میں سمجھتا ہوں اس موقع سے پورا فائدہ اٹھائیں،
پورا فائدہ اٹھائیں۔ چلیں کرونا کی وجہ سے جیسے شیخ صاحب نے بیان کیا کچھ وجوہات کی وجہ سے تعطل رہا ہے، لیکن اب آغاز اتنی محبت اور شدت سے ہونا چاہیے کہ وہ پہلی یادیں بھی ہم بھول جائیں۔ تو میں نے الحمدللہ آپ کے سامنے تین چیزیں بیان کر دی ہیں، یہ برکت ہے۔ یاد رکھنا، جتنا دین کو اگنور کرو گے نا، دین کو پیچھے ڈالو گے، اٹھ جائے گی برکت زندگی کی۔ بے دین بندے سے نہیں اللہ پیار کرتا، جو اللہ کے دین کو وقت نہیں دیتا گویا کہ اس نے رب کو وقت نہیں دی۔ ایک تو مس نبی میں حاضری یقینی بناؤ، ڈرتے ڈرتے وہاں داخل ہو، عبادت کرو، قرآن پڑھو، ذکر کرو، سجدہ کرو۔ دوسری بات، مہمان نوازی میں بخل نہیں کرنا، شکر ادا کرنا ہے اللہ تو نے مجھے موقع دیا۔ ورنہ شیخ صاحب، میں بڑے بڑے اصحاب المصانے، بڑے بڑے مل لانر دیکھتا ہوں، وہ کسی کو مکھی نہیں مار کے دیتے۔ شکر کرو کوئی آپ کے گھر کا کھانا کھا گیا ہے۔ اور تیسری بات یہ کہ آپس میں اخوت کو فروغ دیں، کونوا عباد اللہ اخوانا، لا تحاسدوا ولا تباغضوا۔ یہ کہاں بیان کریں جا کر حدیثیں؟ ہمارے یہ دل ہیں کہ کباڑ خانے ہیں، بغض کے اڈے ہیں، حسد کے اتنے جالے مالے ہیں جو اترنے کا نام ہی نہیں لیتے۔ اب غصہ نہ کرنا، اگر دیندار بھائی جو ہے نا، ہم لوگ اگر ہمارے اندر کا جالا مالا ٹھیک ہو جائے نا، ہم ٹھیک ہو جائے نا، تو اللہ کی قسم اللہ کا دین غالب آ جائے۔ ہم نے خود اپنے آپ کو توک ڈالے ہوئے ہیں، زنجیریں ڈالی ہوئی ہیں انقباض کی، زیق و صدر کی، حسد کی، اور دوسرے کے گراف کو گرانے کی۔ آپ سے بڑا عزت والا کون ہے؟ اگر آپ کی وجہ سے کسی کو عزت مل گئی، اگر کسی کے گھر میں عزت کی روٹی پک رہی اور آپ سبب بن گئے، اس سے بڑی شان کیا ہے؟ تو یہ جو تیسرا معاملہ ہے نا جی، یہ بہت بڑا عمل صالح۔ میں نے بڑے بڑے نیک لوگوں کو دیکھا ہے، یقین کریں وہ کسی کے کام ہی نہیں آتے، وہ دوسرے کو اتنا اگنور کرتے ہیں کہ میں نہیں سمجھتا جہاں ایمان ہو وہاں اس قدر بھی انسان مفاد پرست ہوتا ہے۔ اسلام تو سب سے پہلے بندے کی مفاد پرستی پہ ضرب لگاتا ہے۔ خیر الناس انفعہم للناس، خیر الناس من ينفع الناس، اس کو نافع بناتا ہے۔ چوتھی اور آخری بات سنیں، پھر انشاءاللہ میں بات کو ختم کرتا ہوں۔ فرمایا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ اگر آپ چاہتے ہیں اللہ آپ کو حیات طیبہ دے، اور مسلمانوں، اہل مدینہ، اگر چاہتے ہو اللہ آپ کی زندگی مبارک کر دے، مسجد نبی کے ساتھ چمٹ جائیں، بڑی محبت کریں اس مسجد کے ساتھ، بڑی بڑی تاریخ وابستہ ہے اسلام کی، بڑی محبتوں کا یہ مرکز ہے، یہاں بیٹھ کے قرآن پڑھا کریں، لمبے لمبے سجدے کیا کریں، گھنٹوں درود پڑھتے رہا کریں امام الانبیاء پر۔ اور دوسری بات ہے، جو معتمرین ہیں، زائرین ہیں، حجاج جو بیت اللہ الحرام ہیں، ان کی مہمان نوازی کو سب سے بڑا شرف سمجھے اپنے لیے، سب سے بڑا شرف، اگر موقع مل جائے ثم الحمدللہ۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ اپنے اس نیٹ ورک کو مضبوط کریں، شیخ صاحب کی دعوت پہ لبیک کہیں، جیسے ہی آپ کو چلاتے ہر بھائی کرے کہے کہ میرا کردار دوسرے سے بڑھ کے ہونا چاہیے۔ آج آپ ذہن بنا لیں کہ خبردار کہ اگلے جمعے میں اکیلا آیا، میں نے کم از کم تین بندے ساتھ لے کے آنے ہیں، دو بندے میں نے ساتھ لے کے آنے ہیں، چاہے وہ عمرے والے ہوں، چاہے وہ مقیم ہوں، میں نے لے کے آنے ہیں، میں نے انشاءاللہ اپنی اس دعوت کو آگے پھیلانا ہے۔ کتنے دوست ہیں، میں آپ میں سے کسی ایک بندے کو بھی کھڑا کروں، ابھی میں کھڑا کرتا ہوں، اور میں اس کو کہتا ہوں کہ اب وضو کی حالت میں ہو، مسجد میں ہو، قسم اٹھا کے مجھے بتاؤ کیا تم اپنے ساتھ پانچ دوست نہیں لا سکتے؟ وہ کہے گا میں لا سکتا ہوں، پھر کیوں نہیں لایا؟ کہ تو نے اللہ کے دین کو عزت ہی نہیں دی۔ آپ اس موقع کو چھوٹا موقع نہ سمجھو، ادھر دیکھو، اس کو معمولی موقع نہ سمجھو، یہ اللہ نے آپ کو دیا۔ شکر ادا کرو کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہاں یہ ماحول دیا ہوا ہے، یہاں کے ذمہ داران کو اللہ تعالی نے کتاب و سنت کے لیے، توحید کے لیے، سنت کی عظمت کے لیے چنا ہوا ہے، تو اس سے بڑی خیر کثیر آپ اکٹھی کریں۔ چوتھی بات بھی سن لیں، پانچویں بات تو بطور تحفہ آپ کو میں نے دینی ہے، چوتھی ذمہ داری بھی سن لیں۔ چوتھی ذمہ داری یہ ہے کہ اگر آپ انڈیا سے ہیں یا پاکستان سے ہیں یا جن علاقوں سے بھی، بنگلہ دیش سے ہیں، چوتھی ذمہ داری ہے جو آپ کے پیچھے آپ کے وطن میں آپ کی بہنیں ہیں، آپ کے بھائی ہیں، آپ کے ماں باپ ہیں، ان کا حال حوال لیتے رہا کرو، بیوی کا حال حوال لیتے رہا کرو۔ جبر کر کے جوان بیوی کو پیچھے چھوڑ کے ادھر آنا، یہ فتویٰ شیخ صاحب سے پوچھ لینا، شاید کہ یہ جائز نہ ہو، لیکن اگر اس نے آپ کو اجازت دی ہوئی ہے، آپ ادھر آگے ہیں، ماں باپ کی اجازت ہے، بیوی کی اجازت ہے، تو کم از کم واٹس اپ کے ذریعے یا ایمو کے ذریعے ڈیلی حال احوال لے، ہر وقت جھڑکے نہ مارتے رہا کرے۔ میں نے بعض پردیسیوں کو دیکھا ہے، مائنڈ نہ کرنا، وہ گاہے گاہے ٹیلی فون کرتے ہیں تو وہ بھی گالیاں اور وہ بھی لڑائی جھگڑے، اور بھائی محبتیں بانٹے، وہ اداس ہیں پیچھے، آپ کے پچھلے بڑے اداس ہیں، آپ کو نہیں پتا آپ کی ماں کتنی اداس ہے، آپ کا باپ کتنا اداس ہے، چاہے آپ بھلے بچوں والے ہو گئے ہیں لیکن آپ اپنی ماں کے آج بھی بچے ہیں، روزانہ آپ تو کتنی سہولتیں ہیں،
واٹس اپ پر ایمو پر اپنی ماں کی شکل دیکھا کریں ڈیلی، باپ کی شکل دیکھا کریں، بڑی بہنیں ہیں چھوٹی بہنیں ہیں، کبھی ہم نے فون تک نہیں ان کو کیا، کرتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، ورنہ یہاں سے بہن کا تو پاؤں نہیں خوشی کے مارے زمین، میرا بھائی مدینے میں ہوتا ہے تو اس مدینے والے نے کبھی ٹیلی فون تک بھی نہیں کیا، یہ پچھلوں کی ذمہ داری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس سے بڑا گناہ ہی کوئی نہیں کہ اپنے اہل و عیال کی ذمہ داری میں بندہ غفلت کرے، تو ان کا بہت زیادہ خیال رکھا، میٹھے بول بولا کرے، جو ان کی کوئی ضرورت پوری کر سکتے ہیں کر دیا کرے، کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ کے بندوں کی ضرورتیں پوری کرنے سے کبھی مال میں کمی نہیں آتی، واللہ ما نقصت مال من صدقہ او کما قال، کبھی دینے سے اہل قرابت کو دینے سے کبھی رزق میں کمی نہیں آتی، صلۃً و قرابہ صلۃً و صدقہ، یہ ڈبل اجر ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، جو آپ کے پیچھے آپ کی بہنیں ہیں، آپ کے بھائی ہیں، آپ کے امی ابو ہیں، ان کا بڑا خیال رکھیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ بچے کی عمر 40 سال ہوتی ہے، آخری جملے میرے سنے جی، بس بات ختم ہو رہی، بچے کی عمر 40 سال ہے، وہ 10-15 سال سے وہاں ہے، تو مائی پیچھے انڈیا میں ہندوستان میں گھر بیٹھے بھلے پہ کیا باتیں کرتی، پتہ نہیں آج میرے بیٹے نے کھانا کھایا کہ نہیں کھایا، پتہ نہیں آج میرے بیٹے نے دوائی لی ہے کہ نہیں، یہ ہوتے ہیں ماں کے جذبات، ننھے منے سے بچوں کی طرح۔ بڑے بڑے پردیسی میں نے سنگ دل دیکھے، کیا میں مناظرانہ گفتگو کروں، کیا میں محققانہ اور اصولی مباحث آپ کے سامنے رکھوں، بیڑا غرق ہو گیا ہر دوسرے گھر کا، رحم دلی تو نظر ہی نہیں آتی، رحم دل انسان بنے اپنے رشتہ داروں کے لیے، معافی کا اعلان کریں سب کے لیے۔ تو میری ان چار باتوں کو آپ معمولی نہ سمجھیں، واللہ یہ جو میں نے آپ کے سامنے چار چیزیں رکھی ہیں، فروت و حیاتکم، یہ اصل خزانہ ہے آپ کی زندگی کا۔ ایک تو مسجد نبوی کی حاضری یقینی بنائیں جتنا ممکن ہے، کوئی پابندی نہیں، وہاں سیکھیں سمجھیں۔ دوسری، مہمان نوازی کریں یہاں آنے والوں کی، کسی کو آپ عقیدہ بتا سکتے ہیں، سنت بتا سکتے ہیں، بھلے کسی کو البیک کھلا سکتے ہو، بروسٹ کھلا سکتے ہو، بھلے کسی کو زمزم کا پانی دے سکتے ہو، آگے بڑھ کے، آگے بڑھ کے یا آپ اللہ سے ڈیل کر رہے ہو، یہ سیدھے اللہ کے ساتھ معاملہ آپ کر رہے ہو۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ آپس میں نا، یہ جو ہے نا اداس اداس چہرے، ادھر دیکھو عبوسن کم تریرا، وہ قیامت والا نقشہ بھی بنایا ہوا ہے، یہ عبوسن کم تریرا جو ہے نا، یہ تیوڑ ختم کرو یار، بڑی محبت، بڑی الفت، بڑی خوش دلی، بھلے یہ مسکراتے چہرے سے ملنا بھی صدقہ ہے۔ آپس میں بالکل وہ انصار اور مہاجرین کی یاد تازہ کر دو۔ میں نے تفسیر ابن کثیر میں ایک صحیح حدیث پڑھی، آپ کو سنا دیتا ہوں اگر آپ مجھے اجازت دیتے ہیں۔ ایک دفعہ نا مہاجر سے آبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ گئے، رضوان اللہ علیہ مجمعین، توجہ کریں ذرا، بڑی عجیب حدیث ہے، عجیب کا معنی ہے کمال حدیث ہے یار، ہم کہاں کھڑے ہیں، این نحن من ہؤلاء، وہ کہاں بلندیوں پہ ہے، ہم کہاں ہیں۔ تو وہ مہاجر سے آبا کہنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چند دنوں سے نا ایک خیال ہمیں ستا رہا ہے، بتاؤ جی کیا ہوا ہے، ہم جب سے ادھر آئے ہوئے ہیں نا مدینہ میں، انصاریوں نے ہمیں اتنا کھلایا ہے، اتنا پلایا ہے، اتنا ہمیں نوازا ہے، اتنا ہماری کیئر کی ہے، اب تو ہمیں یہ بھی خدشہ اور اندیشہ لگ گیا ہے کہ کہیں اللہ تبارک و تعالی ہماری نیکیاں بھی ان کو نہ دے دے، اتنا یہ ہم پہ خرچ کرتے ہیں، اتنا یہ ہمارا خیال کرتے ہیں، ہمیں تو اب یہ اندیشہ ہے کہ کہیں اللہ ہماری نیکیاں بھی ان کو نہ دے دے۔ آپ نے فرمایا نہیں، ایسے نہیں ہوگا، تمہاری نیکیاں تمہیں بھی ملیں گی، لیکن دو کام کرتے رہنا۔ سارے بولو کتنے کام، بولو دو کام کرتے رہنا، ایک تو ان کے لیے دعا کرتے رہنا، ان کے لیے دعا نہ چھوڑ، اور دوسرا ان کے لیے کلمہ خیر کہتے رہنا۔ جو محسن ہوتا ہے نا، محسن، اس کے لیے کلمہ خیر نکالتے ہیں، اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اور چوتھی بات میں نے آپ کو یہ بتائی ہے کہ جو آپ کے پیچھے ہیں نا، آپ کی ایک کال ان کے چہرے کے مسکراہٹ کے لیے کافی ہے، ان کا بڑا خیال۔ پانچویں بات میں آپ کو تحفے میں دے رہا ہوں، دو ذکر دے رہا ہوں، یہ بہت زیادہ پڑھو، انشاءاللہ کسی چھلے کڑے دھاگے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ میں تو لاہور میں، پورے پاکستان میں، ہر بڑے پروگرام میں کہتا ہوں، لا چھلا تھا، ولا کڑا تھا، ولا تاگا تھا، ولا بابا تھا، حاضر ہی کلوہا دکانداری، یہ صرف دکانداری ہے۔ آپ یہ دو ذکر پڑھتے رہیں، اقامے کا مسئلہ ہے، کفیل کا مسئلہ، کوئی لین دین کا مسئلہ ہے، انشاءاللہ رستے کھل جائیں گے۔ ایک توجہ سے سن لیں، یہ دو ذکر، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، ایک دفعہ پڑھ کے سنائیں۔ اب بھائی شرم کے مارے پڑھ رہے ہو، خیر ہے، سارے پڑھ کے سناؤ، ابھی بھی شرما رہے ہو، سارے پڑھ کے سناؤ، بہت پڑھا کرو۔ ہمارے بعض علماء نے لکھا ہے کہ یا حیو یا قیوم یہ اسم اعظم ہے، کئی دعاؤں میں یہ یا حیو یا قیوم آتا ہے، ویسے قرآن میں یہ تین جگہ پہ الحی القیوم آیا ہے، سورہ بقرہ میں، آیت الکرسی میں، آل عمران میں، اور سورہ طٰہٰ میں، وعنت الوجوہ للحی القیوم، یہ غالباً تین جگہ پہ آتا ہے۔ تو بہر صورت یہ بہت بڑا طاقتور وظیفہ ہے جی، ادھر دیکھیں، ہم نے وظائف میں بہت کچھ لکھا ہے اپنے اردو طبقے کے لیے، میرے الحمدللہ درجنوں نہیں بلا مبالغہ سینکڑوں بیانات ہیں وظائف پر، شاید ہی کوئی ایسا وظیفہ
ہو جس کی فضیلت پر میں نے لیکچر نہیں دیا، لوگوں کو یہ بتلانے کے لیے کہ تویزات میں کچھ نہیں، چھلوں میں کچھ نہیں، ان کڑوں میں، دھاگوں میں، بابوں میں کچھ نہیں، سب کچھ رسول اللہ کے بتائے ہوئے اذکار میں ہے۔ تو یہ جو یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث ہے، یہ سننے بھی داؤد میں آتا ہے وظیفہ ذکر، حضرت انس فرماتے ہیں رسول اللہ پڑھا کرتے تھے، زندہ رہنے والے، زندگی دینے والے، اے قائم رہنے والے، قائم رکھنے والے، میں تجھ سے مدد مانگتا ہوں، تیری رحمت کے ساتھ مدد مانگتا ہوں۔ اس کا عدد معین نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ 100 دفعہ صبح تسبیح کر لو، 100 دفعہ شام تسبیح کر لو۔ قائدہ ہوا جالسہ، راکبہ ہوا ماشیہ، وہ مستجع، آپ بیٹھے اٹھتے چلتے پھرتے، ابھی آپ جا رہے ہیں، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ کوئی کامے کا مسئلہ یاد آیا، طبیعت تھوڑی سی پریشان ہوئی ہے، یار کام ہم کیا ہے، ریال کوئی نہیں، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، فلاں بندے نے ستایا، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، ہے زندہ، میری مدد کرنے والا زندہ ہے، ہر شے کو سٹینڈ کرنے والا قیوم ہے، جو مجھے بھی سٹینڈ کرے گا، میرے دن پھیرے گا۔ کتنا نظام اس نے قیوم نے سنبھالا ہوا ہے، کبھی غور کیا؟ آسمان ہی دیکھ لو۔ تو یہ بہت بہت بڑا ذکر ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ تو میں یہ آپ کو تعلیمن پڑھا رہا ہوں، تو تعلیمن پڑھانا جائز، لیکن اصل میں نا میں آپ سے ڈر بھی رہا ہوں، آپ نے میرا دل نہیں خوش کیا، ساروں نے نہیں پڑھا، یا میرے سے ناراض ہو گئے ہیں درس سن کے، اس لیے نہیں پڑھ، ایک دفعہ خوش ہو کے سارے پڑھے، بس یہ بہت زیادہ پڑھنا۔ وذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، اگر اس کا رزلٹ لینا ہے تو اس کو بہت زیادہ پڑھنا ہے، یہ نہیں کہ 3 دن چیک کر کے چھوڑ دینا ہے۔ کئی بندے پتا کیا کہتے ہیں، مجھے پاکستان میں ذکر بتا کے گھر میں آتا ہوں، 4th دن کال کر دیتے ہیں، راسخ صاحب آپ کا وہ ہم نے ذکر کیا ہے، فائدہ تو کچھ نہیں ہوا۔ کئی کہتے ہیں جی ہم نے چیک کیا ہے، فائدہ تو کچھ نہیں ہوا۔ اس چیز کو چیک نہیں کرتے، اس کی تعداد بڑھاتے ہیں، تعداد بڑھائیں۔ وذکر اللہ کثیر، یہ میں نے عملیات کی دنیا میں، یعنی جو قرآن و حدیث کے عمل وظائف ہیں نا، اس میں ریڑھ کی ہڈی اور وہ پوائنٹ آپ کو بتایا جو کم لوگوں کے علم میں ہے۔ اگر آپ نے ذکر سے رزلٹ لینا ہے، اس کی تعداد بڑھائیں، کثرت اور یقین کے ساتھ اس کو کریں، چھوڑے نہیں، پیچھے نہ ہٹیں۔ اور دوسرا ذکر، سبحان اللہ، شیخ محترم نے بہت اچھی توجہ دلائی ہے کہ اس کا یہ نہ سمجھے کہ صرف دنیاوی مشکلات حل ہوں گی، آخرت میں بھی درجے بلند ہوں گے، یہ رسول اللہ کی اتباع ہوگی، رسول اللہ کا ساتھ ملے گا، گناہوں کی بخشش ہے، درجات کی بلندی ہے۔ صرف دنیا نہیں ہے اس میں، دنیا بھی ہے، لیکن دنیا سے بڑھ کر آخرت ہے۔ وہ امتی وفادار امتی ہے جو مشکلات میں کسی ضرورت میں یہ وظیفہ پڑھتا ہے، اس نے وفا کی ہے۔ ان الابرار کا ایک معنی یہ ہے نا، بلا شبہ نیکوکار، ایک معنی ہے ان الابرار، بے شک اللہ کے وفادار بندے جو رسول کے اور اللہ کے وفادار ہیں۔ تو ایک تو آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور دوسرا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، پورا درود ابراہیمی پڑھ لیں، یہ بھی ٹھیک ہے، ورنہ سننے ابھی سنن النسائی میں اتنا ٹکڑا بھی آتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اور میں آپ کو سیٹ بنا دیتا ہوں، اگر یہ تیسرا آپ ذکر ساتھ ملا لیں تو پھر تو کیا بات ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم اغفر لی، اللہ فقل تستغفروا ربکم انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم بی اموال و بنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، سب کچھ انشاءاللہ ملے گا، اور یہ کثرت کے ساتھ آپ پڑھیں، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم اغفر لی۔ 4 باتیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، اپنی حاضری مسجد نبوی میں بہت یقینی بنائیں، زیادہ سے زیادہ بنائیں، اور جو حجاج ہیں، ضیوف ہیں، ان کا خدمت کریں، دل کی خوشی سے کریں، آپس میں سلسلے محبت کے بہت زیادہ بڑھائیں، بڑی ضرورت ہے اس وقت، بڑی ضرورت ہے، کفر اکٹھا ہو گیا ہے، ملحدین اکٹھے ہو گئے ہیں۔ آج شیخ صاحب کا خطبہ تھا حجیت حدیث پر، منکرین حدیث ہمارے خلاف اکٹھے ہو گئے ہیں، لیکن ہمارے دل کی دڑانیں ختم نہیں ہو رہی۔ اور 4th بات جو آپ کے ورا، آپ کے پیچھے ہیں اہل خانہ، ان کا بڑا خیال رکھے۔ 5th بات میں نے آپ کو تحفے میں، آپ کے لیے کوئی پھولوں کا ہار نہیں لا سکا، نہ ہی میں پاکستان سے مونگ پھلی لا سکا ہوں، نہ کوئی ریوڑی لا سکا ہوں، لیکن یہ میری طرف سے آپ کو تحفہ ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم اغفر لی۔ اللہ جو سنا ہے، بیان کیا ہے، اللہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔